یہ بہت اعلیٰ پتھر کی چیز ہے. دادا یا نانا جو ہے وہ 1937 میں اس ریسٹ ہاؤس میں آئے تھے. اور آ گئے وہ شاہکار بغیر جن کے سفر ہیں بیکار. او وعلیکم السلام. ضروری شاپنگ کے لیے پہلا سٹاپ ذیشان جنرل اسٹور. جھیل کنارے معروف بزرگ بابا حافظ جی کے مرکز پر فاتحہ ادا کی. نمل ریسٹ ہاؤس کے لیے مین ہائی وے میاں والی تلہ گنگ سٹاپ بنافذ جی، وہاں سے گنجان آباد قصبے ڈھرنکا اور ڈھرنکا سے ہوتے ہوئے نمل ریسٹ ہاؤس، جبکہ دوسرا راستہ بابا حافظ جی دربار کے پاس سے کشتی کے ذریعے جھیل کراس کریں اور پھر پیدل راستہ تقریباً 20 منٹ کا نمل ریسٹ ہاؤس. ہم پہنچ گئے بابا حافظ محمد عظیم صاحب کی پرانی بیٹھک ہے، مسجدیں بعد میں بنی تھی. آپ چونکہ سون ویلی سے تعلق رکھتے ہیں تو یہاں پہ آ کے جب آپ نے قیام کیا تو اس جگہ پہ بیٹھتے تھے. اس جگہ کی مناسبت سے یہاں پہ بعد میں ایک مسجد بن گئی اور یہ ایک بار گری بھی تھی، پھر اس کو دوبارہ ریپیئر بھی کیا گیا لیکن ابھی بھی قائم ہے. اور اس کا لیول بابا حافظ جی کی دربار والی مسجد کا لیول اور ڈیم کا لیول یہ ایک ہے. جب پانی اوور فلو ہوتا ہے تو ان کے فرش تک پانی آتا ہے لیکن یہ ڈوبتے نہیں ہیں. ہم پہنچے اپنی منزل پہ نمل ریسٹ ہاؤس. بھائی آ رہے ہیں، ان کی چوتھی نسل جو ہے وہ یہاں پہ اس کی ذمہ داریوں پہ شامل ہے. 2018 میں ہم آئے تھے تو تب ان کے والد سے ملاقات ہوئی تھی. اللہ تعالیٰ ان کی درجات بلند کرے، وہ اب اس دنیا میں نہیں رہے. اب ذمہ داری جو ہے کھلی جگہ 1908 سن بنگلہ پیا. سن 1908 بنگلہ سن 1908 تیار ہو گیا. سن 1913 ڈیم تیار ہوا. ٹھیک ہو گیا. ٹھیکیدار ایک ہے سردار لہڑا سنگھ ہے. سردار لہڑا سنگھ ٹھیکیدار ہے سکھ. سن 13 ڈیم تیار کیتے نے. بعد جڑا منافع آیا، منافع والا واسطے نے واپس کھو کھٹایا. ان کے رہن سہن استعمال یہ جہاں پہ آپ جا رہے ہیں واش روم ہے اور یہ واش بیسن ہے. یہ بنا شو کیس، سنگار میز، ڈریسنگ ٹیبل. یہ بیڈ اسی وقت بیڈ اسی وقت کا ہے، ٹیبل اسی وقت کا ہے، یہ ڈریسنگ ٹیبل اسی وقت. ہائٹ دیکھیں آپ 1913 یعنی 107 سال پہلے جو ہے انہوں نے ہائٹ دی شاید ہوا کے لیے نا. ہوا کے لیے ہائٹ ہے. یہاں پہ 4 کمرے ہیں، ٹھیک ہے، ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ
4 कमरे, कमरों की हाइट ज्यादा है, बरामदों की हाइट कम है और सब कमरों के अंदर ये गेस्ट रूम भी आप कह सकते हैं, वर्किंग रूम भी आप कह सकते हैं। ये उनका उस टाइम का लोकल पंखा, इसके नीचे ब्लैंकेट टाइप की चादर बंधी हुई थी, रस्सी इसके ऊपर बंधी हुई है और ये सुराख है जिसमें से रस्सी बाहर कोई भी उनका नौकर वर्कर और हर रूम में सेंट्रल जो है इनकी आतिशदान है। उस रूम का उस कोने पे, इसके इस कोने पे, इस साइड पे, उसका इस साइड पे हीटिंग सिस्टम है ना। हीटिंग सिस्टम गुड। ये इनका फर्नीचर उसी वक्त का है, स्टूल, टेबल, कमोड लकड़ी के बने हुए, वॉश बेसिन। अच्छा, आप लोटा रखते हैं या मुलाजिम साहब में हाथ धुलवाता है, तो स्टाइल अपना उस दौर से खाएंगे। कमाल है, साइज उस बर्तन के कटाव से। किचन और पानी गर्म करने वास्ते सारे ये पानी गर्म करने वाले लैंप हो गए। और ये खोलें जरा, यहाँ पे आपको ये सामान देखने में मिलेगा। बतौर खास जो एक चीज है ये है जी डोंगा प्लेट, ठीक है ना जी। इसमें यहाँ पे है सुराख, गर्म पानी डाल के ऊपर सालन डाल के, वाह, ताकि वो ठंडा ना हो। नीचे कुछ डेट लिखी हुई है उसकी। ये मियाँ वाली के लिए बने हैं और तब डिस्ट्रिक्ट बन्नू था उसकी तरफ से ये यहाँ पे है उसकी। सब पे मियाँ वाली प्रिंट किया हुआ है ना जी। अच्छा, बन्नू डिस्ट्रिक्ट, बन्नू डिस्ट्रिक्ट, ये बन्नू से उधर जिला बन्नू और ये बहुत आला पत्थर की चीज़ ये बनी हुई है, एंटीक ना। तो ये बड़ी बात है कि ये अभी तक महफूज है और भाई करम इलाही और उनकी फैमिली ने इन चीज़ों को गायब नहीं होने दिया, टूटने नहीं दिया। नीचे तो प्लेट ये बॉइल्ड एग के लिए, अच्छा, हाफ बॉइल के लिए। हाँ हाँ, boiled, हाँ। नीचे से प्लेट उठाना है। मैं चाहता हूँ और ये वो ठीक है। नमक, मिर्च, चीनी, कॉफी, पत्ती जो उनके अपने वो कहाँ इनके? सबसे नीचे प्लेट जो वो प्लेट थी क्राकरी अपना सिरामिक्स की ना। जो अब बनना ही बंद हो गई। हाँ, बहुत नफीस काम है, अभी भी चमक जो रही है वो मियाँ वाली की। हाँ। ये लोग 1913 में भी चम्मच से खाना खाते थे। जी जी। उसके बाद जी ये दूध के लिए कावा बन गया है तो दूध उसमें आप डालते हैं। ब्रेड के अच्छा, लिए वो चीज क्या है? ये जनाब ये वाली बताया ट्रे कवर करके जब लेके जाते हैं कि कोई मक्खी कोई मच्छर ना गिरे। ओके, गुड, गुड। तशरीह के ऊपर ऐसे वाह, वाह। इसको रख दीजिए। वाह। सही है सर आप इस चीजों को इमेजिन करें टाइम के साथ, अंग्रेज है, बस ठीक, लाट है। फैसिलिटी विद द टाइम। अच्छा, उसी कंपनी का है। हाँ, जी आई क्वेश्चन स्वीडन की बनी हुई है। ओह, डेट भी लिखा है। ये होगा ये दीवारें इनको मिट्टी जो है वो अब बना के लगाते हैं अपने पास से, इनको चार्जेस वगैरह कोई किसी किस्म के कुछ भी नहीं मिलते। ये इतना बड़ा जो आसार कदीमा का और हमारी जो हिस्ट्री है उसको रिप्रेजेंट करता हुआ ये जो रेस्ट हाउस है, इसको एक तो गवर्नमेंट को अपनी असली हालत पे रेनोवेट करना चाहिए। अगर ये जगह कहीं यूरोप में, इटली, फ्रांस वगैरह में होती तो ये इस वक्त एक बहुत बड़ा टूरिस्ट पॉइंट होता और इस पे वो हिस्ट्री अपनी बता रहे होते लोगों को। तो हमारे पाकिस्तान में बदकिस्मती ये रही है कि हम अपने जो हमारा विरसा है, जहाँ पे हमारे आबा अजदाद रहे हैं, उन्होंने काम किया है, अंग्रेज़ों की जो हुकूमत की जो चीज़ें हैं उनको हमने बिल्कुल ही उन पर तवज्जो नहीं दी। बिल्डिंग्स ख़राब हो रही हैं, हालांकि ये 100 साल से ज़्यादा की हिस्ट्री इसकी जिस तरह भाई बता रहे हैं। तो इस पे इस हुकूमत के लिए मेरी गुजारिश है कि बंदा देख रहा हो वो इस तरफ तवज्जो दे और इसके लिए जो फंड्स रिलीज़ किए गए हैं वो यहाँ पे क्यों नहीं पहुँचे, और अगर नहीं भी पहुँचे तो अब आइंदा के लिए इसको अपनी हालत में रेनोवेट करना चाहिए। ये हमारी एक बहुत बड़ा जो एक नवादरात में से है। जिस तरह हम अंदर देख रहे हैं कि स्वीडन के बने हुए बर्तन और कटलरीज अभी तक अपनी असली हालत में यहाँ पे मौजूद है।
اور انگریز سویلائزیشن کی بات یہاں پہ ہو رہی ہے کہ اس وقت ان کے پاس چمچ چھری کانٹے بھی تھے, پنکھا بھی تھا ہاتھ سے چلانے والا, بیڈ بھی ہے, اور ان کا کچن بھی ہے, بیسن ہے, ان کا تمام کمروں کے لیے ہیٹنگ اور کولنگ کا نظام جو ہے موجود ہے. تو یہ بڑی شاندار جگہ ہے اور اس میں حکومت کو توجہ دینی چاہیے. اور میں تو ریکمینڈ کروں گا حکومت اس کو نیشنل ہیریٹیج ڈکلیئر کرے, جس طرح جو ہے نا بڑے شہروں میں آپ نے جو ہے نا اپنی ہسٹوریکل بلڈنگز ہیں, جو مونومنٹس ہیں, ان کا اپنے یہ تو اب اتنا 1960 کی ہسٹری بتا رہی ہے, 1908 میں بنا. اور یہاں پر جو ہم نے ابھی دیکھی اپنی ان کی کراکری اور جو فرنیچر ہے, تو مطلب بڑا فینٹاسٹک. اور اس ہم حیران ہیں کہ ہم اس علاقے میں رہتی. آج ہم نے فرسٹ ٹائم ملک صاحب اور میں نے وزٹ کیا, تھینکس ٹو عرفان اینڈ عامر. تو اب دنیا کو بتانے کے لیے کہ یہاں پر کیسا زبردست قسم کا ایک جو ہے نا وہ سائٹ ہے کہ جس کو آپ وزٹ کریں اور دیکھیں کہ کیا جو ہے نا ہماری تاریخ ہے. تو یہ اس کو مزید ایکسپلور کرنا چاہیے. آپ کی جو ہے نا اس ویڈیو کے ذریعے سے مزید جو ہے نا لوگوں تک پہنچے گا, تو ڈیفینیٹلی لوگ اس کو وزٹ کریں گے. بہت زبردست ایریا ہے. یہ ایک یہاں پہ رجسٹر بک ہے جو جتنے بھی وزٹرز آئے ہیں ان کی ہسٹری اس میں. تو اس میں ذرا دیکھیں اس کی شروعات کب سے ہیں. یہ ملک صاحب ذرا بتائیں گے کہ یہ 1930 یہ جو فرسٹ انٹری ہے یہاں پہ وہ ہے 21 دسمبر 1930 کی. اچھا. اور یہ وزٹ ہے کسی کیپٹن JRH ٹویڈ کی, جو کہ کوئی ڈیفینیٹلی کوئی انگریز تھا, اور اس نے وزٹ کی یہاں پہ. وہ یہاں پہ رہا 27 دسمبر 1930 سے لے کے اور 2 جنوری 1931 تک. تو یہ ان لوگوں کا ریکارڈ ہے جو یہاں پہ رہے ہیں, جو یہاں کے انچارج رہے ہیں, یا جنہوں نے وزٹ کیے, یا جو اس جاب پہ تھے کہ وہ اس جگہ AM PM یعنی 5 بجے جو ہے شام کو وہ پہنچے, اور اس کے بعد جب گئے تو وہ 9:30 بجے صبح انہوں نے اس کو چھوڑا. اچھا آگے جائیں نا آپ. یہ اماؤنٹ پیڈ فار آکوپیشن آف بینگلور, مطلب انہوں نے 400 یا 4 روپے, سوری 4 روپے اس وقت پے کیے. آپ دیکھیں یہ روپیز 4, یہ آپ ذرا اس کو کیمرہ, اماؤنٹ پیڈ فار آکوپیشن آف بینگلور. تو 4 روپے انہوں نے کتنے دنوں کے لیے, والد صاحب یہ دیکھیں 12 11 سے 13 ایک دن کا جو ان کا تھا رینٹ یہاں پر رہنے کا, وہ تھا 4 روپے اس وقت کے. 4 روپے. عرفان بھائی یہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان کے جو ہیں وہ دادا ہمارے اس وقت کے وزیر اعظم جناب عمران خان, خان بہادر خان احمد حسن خان, اور بالکل ان کی ہسٹری میں بھی ان کا نام ملتا ہے. یہ 1937 میں اس بنگلو میں تشریف لائے تھے 16 دسمبر 1937 کو, اور یہ یہاں پہ 3 دن رہے 19 دسمبر 1937 تک. تو یہ بتا رہے ہیں کہ جی یہ اس وقت ڈپٹی کمشنر تھے, DC آگے لکھا ہوا ہے. تو بڑی بات ہے. سب سے جو اہم بات ہے, اس کے علاوہ رجسٹر بھی مینٹین ہے 100 سال پرانا, یہ بھائی لوگوں کو کریڈٹ جاتا ہے. بڑی بات یہ ہے کہ یہ ایک چھپی ہوئی جگہ ہے, اور ایگزیکٹلی یہ یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس کے لیے, آثار قدیمہ والوں کے لیے, ہسٹری کے اسٹوڈنٹس کے لیے, بین الاقوامی تعلقات والوں کے لیے کہ 100 سال پہلے جب وسائل نہیں تھے, ڈیفینیٹلی وہ گھوڑوں پہ آتے ہیں, ان کے سامنے استقبال بھی ہے, لیکن وہ اپنے اعلیٰ ترین لیونگ اسٹینڈرڈ کے ساتھ یہاں پہ رہتے تھے. اس وقت انہوں نے بلڈنگز بنائیں, اور ہمیں ان کو مینٹین کرنا چاہیے نیشنل ٹریجر کے طور پہ, جس طرح ترمیم الملک نے بولا ہے کہ ان کو ہم آثار قدیمہ باقاعدہ ڈکلیئر کر کے, جو یہاں پہ جدی پشتی لوگ کام کر رہے ہیں ان کے لیے بھی سوچنا چاہیے. ان کے پردادا جو ہے وہ یہاں پہ جاب کرتے تھے, پھر دادا نے کی, پھر والد صاحب نے کی. یہ لوگ یہاں پہ اس کی حفاظت کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں, ورنہ جو جتنی چیزیں یہاں پہ محفوظ ہیں, یہاں پہ تو لوگ لے کے ساری اینٹیں بھی لوگ توڑ کے بھاگ گئے. اور اگر میرا خیال ہے آپ تو زیادہ انٹرنیشنل آپ کو ایکسپوجر بھی ہے کہ یہ جہاں پر ہم نے جو دیکھی ہیں چیزیں کراکری وغیرہ, تو ان کی تو اگر دیکھیں ہسٹوریکل جو سگنیفیکینس, یہ تو ان کی تو بہت ہی کاسٹلی ہوگی. ایگزیکٹلی. ابھی اگر اللہ نہ کرے کسی کو ایسا خیال آئے, لیکن یہ بہرحال ان کی جو جن کمپنیز نے بنائی ہیں ان کے میوزیمس کے لیے, اور اس کے لیے یہ بہت اہم چیز ثابت, بہت ایکسپینسو ہوگی. اس کو اگر یہ حکومت ریسٹ ہاؤس وغیرہ بنا دے اور اس کو کمرشل بھی کر سکتے ہیں. بلڈنگ ابھی بھی بہترین حالت میں, اس پہ بالکل تھوڑے سے پیسے لگا کے یہ مینٹین ہو سکتی ہے. یہ دیکھیں یہ ابھی گرنا شروع ہو چکے ہیں. ان کی مرمت یہ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت تو کرتے ہیں, گورنمنٹ کچھ بھی نہیں دیتی, تو اس کو کس طریقے سے معاف. آپ وہ تالا دکھائیں 100 سال پرانا.
ये सिस्टम है, ये इसके अंदर जो मैग्नीज़ियम है वो इसको लॉक कर देता है और ये डेफिनेटली बड़ा मुश्किल है इसको तोड़ना या किसी और चीज़ से खोलना। ये और देखिए इस पे कोई 100% किसी कंपनी का नाम होना चाहिए। मेक ईयर नहीं है इसमें। कब टूट गया है? आप इरफान भाई ये दिखाइएगा कि ये देखें आप, हम एक इंटरनेशनल जो है हेरिटेज के साथ हम क्या हशर कर रहे हैं ना। इसका छत टूट गया है और टाइम के लिहाज से अंदर सर जी ये 1 2 3 4 एट ए टाइम 4 यहाँ चूल्हे पे उनकी आग और इसको पीछे आप धकेलते हैं तो उसकी राख नीचे गिर जाती है, सफाई हो जाती है। तो ये उस वक्त के हिसाब से भी बड़ा ही मॉडर्न किस्म का किचन है। नहीं, आर्किटेक्ट बड़ा क्लास का है हाँ। कि आपने वो की और नीचे दुराख गिर गई। और इसकी जो एग्जॉस्ट है यहाँ से, ठीक है जी, ये यहाँ से बाहर इसका एग्जॉस्ट है, ओपन एयर चिमनी बनी हुई, ये धुआं बाहर है। क्या बात है। जानवर कीड़ा सांप इस तरह की चीज़ इन जगहों से अंदर ना चली जाए वॉशरूम्स के अंदर, तो इसका ढकना उन्होंने बना के रखा था। पानी के बहाव से ये खुल जाता था, पानी निकल जाता था, लेकिन ये बंद रहते थे। टाइम के लिहाज से कंस्ट्रक्शन कमाल सुपर। उन्होंने उस सन 1908 में ये तैयार हुआ है, तो उससे पहले डेफिनेटली ये चीज़ें तो कहीं ना कहीं बनी हैं। तो उस वक्त के मुताबिक उन्होंने ख़ुद को किस तरीके से मैनेज किया, अपडेट किया और अपने इस्तेमाल की चीज़ों को इस तरह फ़ायदा मंद बनाया, सोचने वाली बात है। हम तो इस बार माशाल्लाह हमें मुयस्सर हुए हैं हमारे तनवीर भाई। आप हमसे 2 साल सीनियर भी हैं, आप जर्नलिस्ट भी हैं, मज़ीद तारुफ इनकी अपनी ज़बानी लेते हैं, जो आज हमारे इस सफ़र में हमारे हम सफ़र हैं। तनवीर भाई जी ये मैं हूँ तो इसी इलाके का, ये है थोड़ा सा डिस्टेंस मेरे जो है ना जो घर से, लेकिन ये फर्स्ट टाइम हमने देखा है, 40 से ऊपर हो गए। लेकिन ये आबिद साहब और ये इरफान की वजह से जो है ना, ये भी आज हमने जो है एक्सप्लोर किया है कि कैसी ज़बरदस्त किस्म की एक हिस्टोरिकल साइट यहाँ पर है, अंग्रेज़ दौर की बनी। आर्किटेक्ट भी बड़ा ज़बरदस्त है, जो इसकी इंजीनियरिंग है, कंस्ट्रक्शन है, उसमें जो चीज़ें मौजूद हैं वो भी बड़े कमाल की। तो ये हमारे लिए तो बिल्कुल जो है ना एक वंडरलैंड होता है, जिस तरह जहान हैरत जिसको बोलते हैं, कि जो है ना वो यहाँ कर हमने देखा, जो रजिस्टर देखा, जो लोग यहाँ पर विजिट करने आते थे। तो ये ज़बरदस्त साइट है भाई, और इसको मज़ीद जो है ना, ये मुझे यकीन है आपका जो ये जो आपकी काविश है, जो आप एफर्ट्स कर रहे हैं कि अपने इस इलाके की जो है ना वो हिस्टोरिकल साइट्स को या एक नेचुरल ब्यूटी उसको हाईलाइट करना, तो वो डेफिनेटली यूट्यूब पे, क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है, तो वो चीज़ों को जो है ना मज़ीद हाईलाइट करेगा, प्रमोट करेगा, और दुनिया हो सकता है कि इस वीडियो के बाद बहुत सारे लोग जो है ना दे वुड लव टू विजिट दिस साइट। तो ये डेफिनेटली एक बहुत ज़बरदस्त, और इसमें मैं स्पेशली जो है ना वो एक बार फिर कहूँगा आबिद को और इरफान को, कि इनके साथ मैंने उस दिन वैसे ही कहा कि वो काला बाग गए थे मेरा ख्याल है आप, तो मैं उन्होंने कहा नहीं हम नेक्स्ट टाइम आपको ऐसे ज़बरदस्त दिखाएंगे कि आप खुश हो जाएंगे। तो हमने और भी देखी है साइट, थी बात नहीं पाकिस्तान में जो अंग्रेज़ दौर की और हिस्टोरिकल साइट्स सिंध में भी देखी, पंजाब में भी देखी, कराची में बहुत बड़ी पुरानी बिल्डिंग हैं। देखिए ये तो एक बहुत डिस्टेंट एरिया है कि जहाँ पर आबादी उस वक्त, आज भी आबादी कम है, उस वक्त आबादी बहुत कम। किस तरह जो है ना अंग्रेज़ की यहाँ पर जो है ना वो एडमिनिस्ट्रेशन जहाँ पर एक एडवांटेज हमें तनवीर भाई का ये है कि ये ब्रिटिश टाइम की ये बिल्डिंग है, उनकी कंस्ट्रक्शन है, और तनवीर भाई करंटली BBC के साथ काम कर रहे हैं। किचन की तरफ से एक गिफ्ट हैम्पर तो नहीं करते, लेकिन ट्रैवलिंग फैसिलिटी हम इसे खोल के देखते हैं। जी तो आज का हमारा सफ़र दूसरा व्लॉग और इख्तिताम को पहुंचने वाला है। बहुत ज़बरदस्त रहा, बहुत मज़ा आया, और हमारे साथ कुछ बहुत स्पेशल मेहमान हमें मुयस्सर हुए।
ان کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں, ان کی رائے بھی لیتے ہیں اور فردر ان کے خیالات بھی, کنکلوژن بھی. ڈاکٹر اللہ یار زیاد صاحب آل دا وے سکھر سے آئے ہیں, آپ سوئی گیس میں ہیں, اور تنویر بھائی BBC کے نمائندے. جی السلام علیکم. بہت شکریہ آپ کے ویلاگ کا. ہم بڑی بے چینی سے انتظار کر رہے تھے اور ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم اس کا ایک حصہ بنے. تو یہ بڑا زبردست پروگرام ہے جس میں آپ علاقے کے جو ہڈن ٹریئرز ہیں ان کو انکریڈیبل پاکستان کے نام سے آپ دنیا کے سامنے لا رہے ہیں. اگر آپ ایسا نہ کرتے تو جس طرح یہ 100 سال گزر گیا اور ہمیں بھی نہیں پتہ تھا, حالانکہ ہم یہاں کے رہنے والے ہیں, تو شاید دنیا کو بھی ایسی جگہ کا پتہ نہ چلتا. اس بلڈنگ کو اس وقت 2020 میں یا 2021 میں دنیا کے سامنے لانے کا صحرا جو ہے آپ لوگوں کے سر ہوگا. انکریڈیبل پاکستان کے جناب عرفان صاحب اور عابد ملک. تو ہمارے ساتھ بڑی خوش قسمتی ہماری کہ میرے کراچی یونیورسٹی 1991 کے عرصے میں میرے ساتھ ہیں ضیاء اللہ خان. السلام علیکم. یہ جگہ پہنچ کے پتہ چلا کہ یہاں بھی بہت کچھ ہے اور پاکستان کے بہت سارے گوشوں میں بہت کچھ ہے. تو کیپ انڈسکور سچ تھنگ. اس طرح یہ ملک صاحب مجھ سے عمر میں سینئر ہیں, تجربے میں سینئر ہیں, اور یہ فرسٹ ٹائم انہوں نے کہا کہ ہم نے جو ہے نا اپنی زندگی میں فرسٹ ٹائم وزٹ کیا ہے, اور یہ بہت ہی جو ہے دیٹس ویری کلوز ٹو آور نیٹو ایریا, لیکن ہم نہیں دے سکے. یہ انکریڈیبل جو ہے نا پاکستان کو جو ہے نا یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ ہمیں یہاں پر لائے, ہمیں یہ دکھایا اور ایک نئی چیز ایکسپلور کی. تو میں تو یہی کہوں گا کہ انکریڈیبل پاکستان ایک بہت انکریڈیبل جاب کی ہے کہ انہوں نے جو ہے نا ایک نئی چیز ایکسپلور کی ہے, جو ایک ہڈن بیوٹی اس علاقے کی, اس کو جو ہے نا کس طرح اس سے انجوائے کرنا ہے اور کس طرح جو ہے نا یہاں پر اس کو ایک مزے لینے ہیں, پریزرو بھی کرنا ہے. یہ بھی بہت ضروری کہ اس کو جو ہے نا یہ دیٹس اے ڈیکینگ اسٹرکچر, یہ جو ہے نا تباہ ہو رہا ہے یہاں پر چیزیں جو ہے نا وہ مطلب کہ ڈسٹرائے ہو رہی ہیں. تو اب حکومت کو بھی توجہ دینی چاہیے کہ, اور یہ ہے بھی عمران خان صاحب کا حلقہ پرائم منسٹر پاکستان ہے, اس کو پریزرو کریں. اس ہیریٹیج ہے اور اس کو ہیریٹیج ڈکلیئر کر دیا جائے, اور یہاں کی لوکل ایڈمنسٹریشن جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے اس کے انڈر آتا ہے وہ بھی ذرا اس پہ جو ہے نا توجہ دیں. یہ بہت شکریہ. انٹرنیشنل لاز بھی یہی کہتے ہیں کہ اب 100 ایئرس وہ چیز ٹریڈیشن کے ہیریٹیج میں چلی جاتی ہے. پتہ نہیں یہ کیوں نہیں گئی. اس پروگرام کی وجہ سے اس کو کوریج ملنی چاہیے اور اس کو اس کا حصہ بننا چاہیے تاکہ یہ لانگ ٹائم کے لیے پریزرو ہو جائے. PTI کی حکومت سے اسپیشلی جو ہے میری ایک گزارش ہے کہ کم از کم اس ریسٹ ہاؤس کے ساتھ ان کے جو گریٹ لیڈر ہیں ان کی ایک بہت بڑی یادداشت ہے اس ریسٹ ہاؤس کے ساتھ, کہ ان کے دادا یا نانا جو ہیں وہ 1937 میں اس ریسٹ ہاؤس میں آئے تھے, یہاں پہ رکے, ان کے اوریجنل نام کے اور سگنیچر کے ساتھ ان کا ذکر ہے. تو وہ اس کو پریزرو کرنے میں بالکل مدد کریں, اور اس کو پریزرو کرنے میں کوئی لمبے چوڑے پیسے نہیں لگنے. بلڈنگ بالکل اپنی اصلی حالت میں ہے, اس کو صرف انہوں نے مرمت کرنا ہے اور اس کو نیشنل ٹریئر ڈکلیئر کر کے بچوں کو, کالجز کے, اسکول کے بچوں کو یہاں پہ لائیں. سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس کے ارد گرد کی جو 61.5 کنال زمین اس وقت انگریز سرکار نے اس ریسٹ ہاؤس کے لیے مختص کی تھی, اس زمین کی مارکیشن کی جائے, اس کی حد بندی کی جائے, تاکہ یہ تاریخی ورثہ جو ہے وہ اپنی اصلی حالت میں ہم اپنی اگلی نسلوں کو منتقل کر سکیں جس طرح ابھی آیا ہے. تو ملتے ہیں پھر اگلے ولاگ میں جی, تب تک کے لیے انتظار کریں.